अस्सलामुअलैकुम, बोल न्यूज़ में खुशामदीद। मैं हूँ शर्जील अरशद और मैं हूँ अफशीन कुरैशी। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का आगाज करेंगे। सुप्रीम कोर्ट में नैब तरमीम केस की समाअत के दौरान बानी पीटीआई की वीडियो लिंक के जरिए अदालत में पेश कर दिया। चीफ जस्टिस पाकिस्तान की सरबराही में जस्टिस अमीनुद्दीन, जस्टिस जमाल मंदुखेल, जस्टिस अतर मिनुल्लाह और जस्टिस हसन अजहर रिजवी पर मुश्तमिल 5 रुकनी बेंच ने केस की समाअत की। बानी पीटीआई को अडियाला जेल से बजरिया वीडियो लिंक सुप्रीम कोर्ट में पेश किया गया। वफाकी हुकूमत के वकील ने इब्तदाई दलाइल दिए। चीफ जस्टिस काजी फाजिल ने समाअत का हुक्मनामा लिखवा दिया। हुक्मनामे में कहा गया है कि आइंदा समाअत पर भी मखदूम अली खान और दलाइल जारी रखेंगे। आइंदा समाअत बेंच की दस्तयाबी पर होगी। अदालत का हुक्म बानी पीटीआई को आइंदा समाअत पर भी वीडियो लिंक पर पेश करने की हिदायत कर दी। अदालत ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में नैब तरमीम समाअत का हुक्मनामा तलब कर लिया। ऑर्डिनेंस लॉ लाने में तो फिर पार्लियामान को बंद कर दें। अगर मुझे कोई कानून पसंद नहीं तो उसे मुअत्तल कर दूं। क्या ये दयानतदारी है? ऐसे तो फिर पार्लियामेंट को ही क्यों ना मुअत्तल करें। चीफ जस्टिस काजी फाइज़ ने नैब तरमीम केस में रिमार्क्स दिए। हम कानून तोड़े या मिलिट्री तोड़े, एक ही बात है। हम कब तक खुद को पागल बनाते रहेंगे। चीफ जस्टिस ने मजीद कहा, कानून दुरुस्त नहीं है तो उसे कलअदम करार दे दें। अगर कवानीन को इस तरह से मुअत्तल किया जाता रहा तो मुल्क कैसे तरक्की करेगा। बानी पीटीआई की तस्वीर सोशल मीडिया पर कैसे वायरल हुई। सुप्रीम कोर्ट इंतजामिया ने तहकीकात शुरू कर दी। ज़राए के मुताबिक सीसीटीवी कैमरे देखकर तस्वीर वायरल करने वाले की निशानदही करने की हिदायत की गई है। पुलिस तस्वीर को वायरल करने वाले के खिलाफ एक्शन लेगी। ज़राए के मुताबिक तस्वीर कोर्ट रूम रूल्स की खिलाफ वर्जी करते हुए ली गई है। तस्वीर वायरल होने के बाद अदालत में बानी पीटीआई की वीडियो का साइज़ कम कर दिया गया। क्यों साबिक वज़ीर आज़म को अडियाला से सुप्रीम कोर्ट तक नहीं लाया जा सका? क्या वजह थी कि लाइव स्ट्रीम नहीं दिखाई गई? रहनुमा पीटीआई अली मोहम्मद खान ने सवाल उठा दिए। कहा कि बानी पीटीआई के केसेस ख़त्म हो रहे हैं। झूठ का परिंदा रद्दी की टोकरी में जा रहा है। शिबली फराज का कहना था, हुक्मरान 9 मई के पीछे छुपकर सियासत कर रहे हैं। तमाम मुकदमात सियासी बुनियादों पर बनाए गए हैं। क्या अमर माने है कि इमरान खान साहब जो पाकिस्तान के साबिक वजीर आजम हैं, अडियाला जो यहाँ से 40 मिनट के फासले पर है, वहाँ से यहाँ तक आने में कौन सा अमर माने है? कौम को महरूम रखा। इमरान खान साहब को देखने से आज लाइव स्ट्रीम होनी चाहिए थी। और जिस तरह सुप्रीम कोर्ट से पिछले केसेस में लाइव स्ट्रीम चल रही थी, जिसको सबने बड़ा अप्रिशिएट। मुल्क को आगे चलना है तो हमें इंसाफ पे भरोसा करना होगा। हमें कानून और आइन के मुताबिक फैसले करने होंगे, वरना इस मुल्क का कोई मुस्तकबिल नहीं है। और ये मे 9 के वाक़े के पीछे अपनी सियासत कर रहे हैं। तो ये जो केसेस चल रहे हैं, सबको पता है कि ये सियासी बुनियादों पे बनाए हुए। अब प्रॉक्सीज के जरिए जजेस को धमकियां दिलवाएंगे। जजेस की पगड़ियों को फुटबॉल बनाने की धमकियां दी जा रही हैं। जस्टिस अतर मिनुल्लाह ने फैसल वाडा की प्रेस कॉन्फ्रेंस का मामला उठा दिया। बोले, आपने ये भी करना है तो कर लें। जस्टिस जमाल मंदुखेल बोले, एक हुकूमती सेनेटर ने भी ये बात कही है। अटॉर्नी जनरल ने जवाब दिया, ये गुफ्तगू तौहीन आमेज थी। सुप्रीम कोर्ट ने सेनेटर फैसल वावडा की प्रेस कॉन्फ्रेंस का नोटिस ले लिया। ज़राए के मुताबिक फैसल वावडा की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर अज़खुद नोटिस केस की समाअत कल होगी। चीफ जस्टिस काजी फाइज़ की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट का 3 रुकनी बेंच केस की समाअत करेगा। जस्टिस इरफान सादत और जस्टिस नईम अख्तर भी बेंच का हिस्सा होंगे। अभी तक कोई नोटिस नहीं मिला। खुशी है कि ईमानदार चीफ जस्टिस के सामने पेश होने का मौका मिल रहा है। सेनेटर फैसल वाडा का सुप्रीम कोर्ट के अज़खुद नोटिस पर रद्द-ए-अमल। कहा, गवर्नर सिंध तलाल चौधरी, अता तारड़ और मुस्तफ़ा कमाल ने भी वही बात कही जो मैंने कही थी। मेरा गुनाह ये है कि मैंने सवाल उठाए हैं। मुझे तो अभी तक कोई नोटिस मिला नहीं है और मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि मुझे एक ईमानदार चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के सामने पेश होने का मौका मिल रहा है, जिधर मैं अपनी बातें समझा भी सकता हूँ। कहीं पे बहुत सारे इतने सारे शवाहिद जो हैं वो मैं उनकी मदद कर सकता हूँ। और दूसरी और मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ ये कि मुझे कोई इतराज़ नहीं है, मुझे सिंगल आउट किया है। मेरी वाली बात, मैं तो अपनी बात पे खड़ा हूँ। जज दोहरी शहरियत पर अवामी नुमाइंदे को घर भेज सकता है, खुद इसके लिए ये पाबंदी क्यों नहीं? MQM पाकिस्तान के रहनुमा मुस्तफ़ा कमाल ने तमाम इदारों में दोहरी शहरियत के कानून पर अमल दरामद का मुतालबा कर दिया। कहा, तासुर दिया जा रहा है कि अदलिया और फ़ौज के दरमियान जंग चल रही है। फ़ौज ही है जिसने हमें जोड़ कर रखा हुआ है। बोले, नवाज शरीफ को अकामा रखने और बेटे से तनख्वाह ना लेने पर नाअहल किया गया। इंसाफ फराहमी तक मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। सियासतदान जो है वो
دوہری شہریت نہیں رکھ سکتا، لیکن ایک جج جو ہے وہ دوہری شہریت رکھ سکتا ہے، اور آپ کو یہ پابندی ہی نہیں ہے آپ کے اوپر کہ آپ کسی اور ملک کی شہریت رکھ سکیں. یہ بہت بڑا کوشچن مارک ہے. لیکن اب یہ نیا وار ہوا ہے اور ایسا لگ رہا ہے کہ اب جوڈیشری اور فوج کے درمیان جنگ چل رہی ہے. اگر کسی چیز نے اس ملک کو انٹیکٹ کر رکھا ہے وہ ہے ہماری مسلح افواج. ایک سٹنگ پرائم منسٹر کو آپ اقامہ رکھنے پہ گھر بھیج دیں، اگر وہ ادارہ خدا نہ خواستہ کہیں پر ٹینٹ ہو رہا ہے، کہیں پر اس کے اوپر داغ لگ رہے ہیں، تو وہ اس ملک کی سالمیت اور اس ملک کے فیوچر سے کھیلنے کے مترادف ہے. کون لوگ ہیں جو عدلیہ اور اداروں کو آپس میں لڑوانا چاہتے ہیں؟ کیا ان لوگوں کے خلاف کارروائی ہوگی جو اداروں کے خلاف بات کرتے ہیں؟ اسلام آباد میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے اون چودھری نے کہا پاکستان چلنے لگتا ہے تو ملک مخالف سازش کرنے والے عناصر پیدا کیے جاتے ہیں. کیا ان لوگوں سے بھی سوال کیا جائے گا جو روزانہ اداروں کی پگڑیاں اچھالتے ہیں؟ یہ ادارے ہماری شان ہیں، ہماری عزت ہیں. آپ وہ بھی دیکھیں کہ ان میں سے ایسے کون سے لوگ ہیں جو اداروں کے ساتھ آپ کی لڑائی کرانے میں ملوث ہیں. اس ملک میں یہ بحران پیدا کرنے میں کون لوگ ملوث ہیں؟ تو اگر جب بھی اس ملک میں کوئی اسٹیبلٹی آتی ہے، کوئی اچھی خبر آنے لگتی ہے، کوئی نہ کوئی بحران کریٹ کیا جاتا ہے، ہمیں اس ملک میں اسٹیبلٹی لانی ہے اور ہمیں خود بیٹھ کے سوچنا ہے کہ وہ کون سی کالی بھیڑیں ہیں جو اس تکرار میں اپنا فائدہ اٹھانا چاہتی ہیں. یہ ہمارا فرض بنتا ہے کہ ایسے عناصر، ایسے لوگوں کو ہم ایکسپوز کریں جو کہ ہمارے ملک کو ڈسٹیبلائز کر رہے ہیں، کہ ان لوور جوڈیشری کے لوگوں کے بھی تحفظات کو دور کریں، ان کو بھی انصاف دلائیں، ان کی بھی سنوائی ہو. جو کہتے ہیں کہ ہمیں تھریٹننگ کالز آتی ہیں سینئروں سے، کیا جو لوگ باہر بیٹھ کے نشانے کرتے ہیں اس ملک کو، اس ملک کی فورسز کے اوپر اٹیک کرتے ہیں سوشل میڈیا پہ، کیا ان کے اوپر بھی کوئی قانون بننا چاہیے؟ سوال پوچھنا ہمارا حق ہے، جواب کی طلبگار قوم ہے. جو کل وکیل تھے آج منصف بن گئے. ایک منصف کی پوری فیملی یو ایس نیشنل ہے. جو ملک کے خلاف زہر اگلتے رہے ان سے ان کے تعلقات ہیں. راولپنڈی پریس کلب میں نون لیگی ارکان پارلیمنٹ کی مشترکہ پریس کانفرنس. کہا ہم تمام ججز کے خلاف نہیں، اگر ان پر انگلی اٹھے گی تو ہم تحریک بھی چلائیں گے. ایک منصف اسلام آباد میں سوسائٹی کا حصہ دار بھی ہیں. جب وکیل تھے تو اس کے لیگل ایڈوائزر تھے. حلقے میں سوالات ہونا شروع ہو کیونکہ ہم پبلک کو ریپرزینٹ کرتے ہیں اور ہم پبلک سے. ہمارے ایک منصف ہیں جن کی پوری فیملی یو ایس نیشنل ہے. آج وہ پی ٹی اے کے کیسز سن رہے ہیں جبکہ وہ پی ٹی اے کے کونسل ممبر خود رہ چکے ہیں. اللہ پاک نے ہمیں اس دھرتی سے بہت مشہور اور بڑے فوجی افسران بھی دیے، شہداء بھی دیے، غازی بھی دیے. اگر ان پہ انگلی اٹھے گی تو ہم اپنی ہر طرح کی ایک تحریک بھی چلائیں گے ان کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے. جو کل وکیل تھے آج وہ منصف بن گئے جی. انہوں نے کیا فیصلہ کرنا ہے اس ملک کا؟ جو ایک فتنہ پھیلانے والی جماعت ہے اس کو پرموٹ کیا جا رہا ہے جی. کہ یہ جو اس وقت ملک میں کھیل کھیلا جا رہا ہے اس سے ملک کو فائدہ نہیں پہنچا. ملک کی بنیادوں کو کھوکھلا کیا جا رہا ہے. اداروں کی یہ تقسیم، اداروں پر یہ الزامات افسوسناک ہے. ایسے منصف جو اپنے بچوں کا مستقبل کینیڈا میں محفوظ سمجھتے ہیں اور یہاں کے بچوں کے مستقبل کے لیے وہ بہت بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں. میں سمجھتا ہوں ان کے اپنے بچوں کا مستقبل اگر کینیڈا میں محفوظ ہے ان کو بھی شاید وہیں پہ چلے جانا چاہیے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے رجسٹرار آفس نے فیصل راڈے کے خط کا جواب دے دیا. کہا کیا آئین پاکستان میں جج بننے کے لیے کسی اور ملک کی شہریت یا رہائش رکھنا نااہلیت نہیں؟ وکیل سے ہائی کورٹ کا جج بنتے وقت دوہری شہریت کا معلومات نہیں لی جاتی. کے گرین کارڈ کا معاملہ سپریم جوڈیشل کونسل میں ڈسکس ہوا. سپریم جوڈیشل کونسل نے ڈسکشن کے بعد جسٹس بابر ستار کو بطور جج مقرر کرنے کی منظوری دی. یہ عدالت جوڈیشل کمیشن میں ہونے والی ڈسکشن کا ریکارڈ نہیں رکھتی. ججز کو چاہیے اپنے طور پر سسٹم کو ٹھیک کریں. جب آپ کسی پارٹی سے جڑ جائیں تو پھر کیا ہو سکتا ہے؟ قانون اور آئین کے مطابق چلیں. اداروں کی بھی قانون کے اندر رہ کر کام کرنا چاہیے. نون لیگی رہنما طاہر اقبال اور دانیال چودھری سمیت دیگر کی پریس کانفرنس. کہا قانون کی بالادستی کے لیے پاکستان کی عوام نے بے مثال جدوجہد کی لیکن نتیجہ کچھ بھی نہیں نکلا. تمام اداروں سے درخواست کرتے ہیں کہ دائرہ کار کے مطابق چلیں. جوڈیشری کے تحت چلے، قانون کے مطابق چلیں، آئین کے نیچے چلیں، جوڈیشری کو جوڈیشری کے طور پہ چلائیں. لیکن جب آپ کی افیلیشن کسی پارٹی کے ساتھ ہو جائے تو پھر ہم کیا کہیں گے جوڈیشری کو؟ ہم چاہیں گے کہ اس سلیکشن کے سسٹم کو ٹھیک کیا جائے. ادارے یا جو سارے ہیں ان کو بھی اپنی حدود کے اندر رہ کے آئین کے مطابق چلنا چاہیے. یہ سوال اٹھتا ہے اور اپنے آپ سے بھی پوچھتے ہیں کہ اور ان لوگوں سے جن کے لیے 19ویں ترمیم کہ کیا اس سے وکلا کا، ججز کا معیار یا ان کا وقار کیا بڑا تھا یا آج کم ہوا ہے؟ کچھ بھی نہیں ملا. میری ایک یہ بہت درخواست ہے
اپنے تمام اداروں کو کہ سپریشن آف پاور کے کانسیپٹ کو ہم دیکھ کے چلیں اور جو بھی انویسٹیگیشنز ہیں وہ کھل کے عوام کے سامنے ہونی چاہیے۔ دوسری جانب شرجیل میمن نے کہا ہے کہ بانی پی ٹی آئی چھوٹی سوچ کے مالک ہیں، انہوں نے لوگوں کو عدم برداشت کی راہ پر ڈالا۔ نیوز کانفرنس کرتے ہوئے کہا بانی پی ٹی آئی نے قوم کو تقسیم، جھوٹ اور سازش کی سیاست پر ڈالا، کے پی کو کل کے اقدام پر معافی مانگنی چاہیے۔ ایک چھوٹی سوچ کا ایک چھوٹا شخص ہے جس نے صرف اور صرف لوگوں کو غلط چیزیں سکھائی ہیں، کبھی برداشت کا ماحول نہیں سکھایا، کبھی ٹالرنس کی چیز نہیں دکھائی۔ وہ ہی ہمسیلف ایک بہت بڑا میں سمجھتا ہوں کہ ڈکٹیٹر ہے۔ آپ دیکھیں کہ عمران خان نے آج دن تک کوئی ایک ایسا کام نہیں کیا جو کوئی سمجھدار شعور رکھنے والا شخص اس کو اپریشیٹ کرے۔ اس نے ہمیشہ عوام کو، پاکستانی قوم کو انتشار کی باتیں سکھائی ہیں، گالم گلوچ کی سیاست سکھائی ہے، فیملیز کو میں پولرائزیشن کی سیاست سکھائی ہے، لوگوں پہ الزام تراشی کی سیاست سکھائی ہے، جھوٹ کی سیاست سکھائی ہے۔ آج وقتی طور پہ جو بھی اس کی پاپولرٹی پہ بحث ہو سکتی ہے، بٹ جو ایک آپ غلط چیز معاشرے میں پیدا کرتے ہیں وہ کبھی آپ کے گلے میں پڑتی ہے۔ جو آج اس نے چیزیں شروع کی ہیں اسی کے گلے میں پڑنی ہے۔ جو خیبر پختونخوا میں یہ کیا گیا ہے اس پہ خیبر پختونخوا حکومت کو فوری طور پہ معافی مانگنی چاہیے اور اس فیصلے کو سے وڈرا کرنا چاہیے۔ دبئی لیکس میں آنے والی میری اہلیہ کی پراپرٹی 2017 سے تھی جسے گزشتہ سال بیچ کر نئی پراپرٹی لی۔ لندن میں بھی ان کی جائیداد ہے۔ الیکشن کمیشن کے گوشواروں میں سب کچھ واضح ہے۔ پریس کانفرنس میں وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا کہنا تھا کہ بطور بزنس مین جہاں چاہوں سرمایہ کاری کروں گا، قانونی طریقے سے بیرون ملک سرمایہ کاری کرنا غلط نہیں بولے۔ اور بھی بہت لوگوں کی دبئی میں جائیدادیں ہیں لیکن ان کا نام نہیں آیا۔ لگتا ہے کہ کچھ خاص لوگوں کو ٹارگٹ کیا گیا ہے۔ میرے وائف کی یہ پراپرٹی 2017 سے تھی، UK میں بھی اس کی پراپرٹیز ہیں، کچھ نے انہیرٹ کی ہوئی ہے، کچھ خریدی ہوئی ہے۔ سمجھوں گا کہ میں نے ایز اے بزنس مین انویسٹمنٹ کرنی ہے، میں نے جہاں پاکستان میں کرنی ہے پاکستان میں کروں گا، باہر کرنی ہے باہر کروں گا۔ اگر میرے پاس لیگل پیسے ہیں میں کیوں نہیں کروں گا، کوئی مجھے نہیں روکتا۔ میں اگر یہاں ٹیکس دے رہا ہوں اور ایک چیز ڈکلیئرڈ ہے، بہت سارے لوگوں کو ہزاروں میں ہیں جن کے پراپرٹیز ہیں وہاں پہ جن کا نام نہیں آیا، اس سے مجھے زیادہ اندازہ ہوتا ہے کہ یہ اسپیسیفکلی ٹارگٹ کر کے کیا گیا ہے یا کیا کیا گیا ہے۔ دبئی میں پاکستانیوں سمیت غیر ملکیوں کی تقریباً 400 ارب ڈالرز کی جائیدادوں کا انکشاف ہوا ہے جس میں 17,000 پاکستانیوں کی 11 ارب ڈالر کی جائیدادیں بھی شامل ہیں۔ اس حوالے سے اراکین پارلیمنٹ کی کیا رائے ہے جانتے ہیں مہپارہ زمان سے۔ دبئی پراپرٹی لیکس، پاکستانیوں کی 11 ارب ڈالر سے زائد کی جائیداد باہر، پاکستانیوں نے سعودی عرب کو بھی پیچھے چھوڑ دیا۔ آخر ایسا کیوں اور اس کا حل کیا ہونا چاہیے، آئیے جانتے ہیں اراکین پارلیمنٹ سے۔ کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ خالی 11 بلین ڈالر ایک ڈیسٹینیشن میں پارک ہے، جو دبئی چھوٹی سی جگہ ہے، ٹھیک ہے نا، ایون کراچی سے آپ اس کو نہیں کمپیئر کر سکتے، پاپولیشن وائز چھوٹی سی جگہ ہے، وہاں پارک ہے، تو باقی جگہوں پہ کتنا ہو۔ میڈیا ٹرائل نہیں ہونا چاہیے، حقائق پر بات ہونی چاہیے، ناٹ آف دا لیکس نہیں تو سب کچھ لیک ہو جائے گا۔ اگر آپ اپنے ملک میں ایز اے بزنس پرووائڈ کریں، لوگوں کو سیکیورٹی دے دے، رول آف لا دے دے، پولیٹیکل سٹیبلٹی آ جائے تو پھر لوگ اپنے ملک میں انویسٹ کریں گے۔ ان کو جائیدادیں اپنے ملک میں بنانی چاہیے۔ ہم دوسرے ملکوں کے لوگوں کو فورس کرتے ہیں کہ آ کے یہاں ہم اپنی تجارت کریں، کاروبار کریں، تو وہ کس طرح کریں گے، وہ اعتماد کریں گے؟ اس کا حل یہ ہے کہ ہمیں جتنے بھی پراپرٹیز لیک میں آئی ہیں نا، اس کا ایک باقاعدہ انکوائری کمیشن بننا چاہیے۔ جن کے پیسے بیرون ملک منی لانڈر ہو کے گئے وہ اگر آپ ان پہ ریسرچ مانیں تو وہ سیاستدانوں کی تعداد آٹے میں نمک کے برابر بھی۔ یہ احتساب جب تک نہیں ہوگا، جب تک سزا نہیں ملے گی اور جب تک ان کے اثاثے وہاں سے یہاں نہیں لائے جائیں گے، جب تک یہ ملک کو احتساب کرنا کہنا ہے کہ بیرون ملک پراپرٹی بنانے میں کوئی قانونی پابندی نہیں، البتہ ڈکلیئر کرنا ضروری ہے۔ اگر پاکستان میں سازگار ماحول پیدا کیا جائے، سازگار حالات پیدا کیے جائیں تو کوئی بھی بیرون ملک پراپرٹی بنانے کے بارے میں سوچے گا بھی نہیں۔ کیمرہ مین محمد عزیر کے ساتھ مہپارہ زمان، بول نیوز، پارلیمنٹ ہاؤس، اسلام آباد۔ نیلم جہلم پاور پروجیکٹ کا تخمینہ کم ہو کر 5 ارب ڈالر ہو گیا۔ سستی بجلی کے فروغ کے لیے اقدامات کر رہے ہیں وزیراعظم شہباز شریف کا نیلم جہلم پاور پروجیکٹ کے دورے کے موقع پر خطاب۔ کہا نیلم جہلم منصوبے پر فی میگا واٹ 4 سے 4.5 ملین ڈالر لاگت آ رہی ہے۔ اتنی لاگت سے LNG کے دگنی صلاحیت کے منصوبے لگ سکتے تھے۔ بدقسمتی سے منصوبے میں دوسری مرتبہ خرابی آئی، اس کے ذمہ داروں کا تعین ہونا چاہیے تھا۔ ایسا منصوبہ ہے جس کے اوپر پاکستان کے تقریباً 5 ارب ڈالر خرچ ہو چکے ہیں۔ 840 ملین ڈالر کا اس کا اوریجنل تخمینہ تھا، جو کہ
बैलून करके अब 5 अरब डॉलर पर जाके ये ख़त्म हुआ। 5 अरब डॉलर का ये मंसूबा पर मेगावाट ये 4-4.5 मिलियन डॉलर कॉस्ट कर रहा है। मैं समझता हूँ कि जितनी लागत इस मंसूबे पे लगी है, इस तरह के जो 4 मंसूबे लगे हैं LNG के, तो इससे दुगने कैपेसिटी के LNG मंसूबे उससे भी ज़्यादा लग सकते थे इन 5 अरब डॉलर्स में। अब शूमिय किस्मत देखें, ये दूसरा वाक़या है इस मंसूबे की अंदर जो ख़राबी वाक़या हुई। अभी तक रिपोर्ट फाइनल नहीं हुई, ये भी बज़ात ख़ुद एक चैलेंज है। फाइनल होनी चाहिए और ज़िम्मेदारी का तयन होना चाहिए था। वज़ीर आला पंजाब ने किसानों के लिए 4 माह के अंदर 400 अरब रुपए के पैकेज मुतारिफ कराने का ऐलान कर दिया। मरीम नवाज़ ने फूलनगर में तकरीब से खिताब में कहा कि साजिश करके नवाज शरीफ की हुकूमत ख़त्म कर दी जाती है। अब नवाज शरीफ की चौथी हुकूमत में तरक्की का सफ़र शुरू हुआ है, इसको रुकने नहीं देना। शहबाज शरीफ मरीम नवाज़ के सिपाही हैं, हुकूमत नवाज शरीफ की है। महीने में तो लोग अभी वादे कर रहे होते हैं कि हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे, तो फूलनगर वालों गवाह रहना कि 2 महीने के अंदर अंदर अल्लाह के फजल से मरियम नवाज ने आपका नया अस्पताल खड़ा कर दिया। 25 रुपए से 20 रुपए से रोटी अब 12, 14, 13 और 15 रुपए पे आ गई है माशाल्लाह। आप जानते हो ये क्यों? ये अचानक नहीं हो गया। नवाज शरीफ का वादा था कि मैं इक़्तिदार में आकर लोगों के लिए इंशाल्लाह आसानी पैदा करूँगा, और कहते हैं गंदम का बहरान आ गया है, ये नहीं हो रहा, वो नहीं हो रहा। कोई गंदम का बहरान नहीं है फूलनगर वालों, लेकिन एक तरफ करप्शन में लुथड़े लोगों का पेट भरना और दूसरी तरफ गरीब 13 करोड़ अवाम की रोटी सस्ती करना, तो मरियम नवाज शरीफ पंजाब के 13 करोड़ अवाम की रोटी के साथ खड़ी। किसान की बड़े लोग बात करते हैं, ये मैं आज आपसे वादा करके जा रही हूँ, 4 महीने के अंदर अंदर हम 400 बिलियन का किसान के लिए पैकेज लेके आ रहे हैं। ब्रसल्स पार्लियामेंट के लिए पाकिस्तानी नौजवान भी सियासत में मुतहरिक हो गए हैं। 22 साला पाकिस्तानी ज़ाद चौधरी मोहम्मद अली ब्रसल्स पार्लियामेंट के इंतखाबात में हिस्सा लेंगे। ब्रसल्स में पैदा होने वाले मोहम्मद अली 2 मकामी ज़बानों पर अबूर रखते हैं। चौधरी मोहम्मद अली लोसर की इंतखाबी मुहिम की पहली मीटिंग का इनेकाद हुआ, जिसे राजा हसन, राजा जावेद और राजा ताहिर ने ऑर्गेनाइज़ किया। मीटिंग में बेल्जियम में मुकीम पाकिस्तानी बिजनेसमैन, सियासी और समाजी रहनुमाओं और नौजवानों की कसीर तादाद ने शिरकत की। पाकिस्तानियों के साथ दीगर ममालिक की कम्युनिटीज़ ने भी चौधरी मोहम्मद अली की मुकम्मल हिमायत का ऐलान किया। चौधरी मोहम्मद अली ने कहा कि मुंतखब होने पर फ़लस्तीन और कश्मीर के मजलूम अवाम की दादरसी करूँगा। वज़ीर आज़म हाउस इस्लामाबाद में कौमी हॉकी टीम के एजाज़ में तकरीब में मारूफ मीमर शफात की वज़ीर आज़म की फरमाइश पर उनकी मिमिक्री, जिससे पूरा हॉल कहकों से गूंज उठा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ भी महसूस हुए। वफाकी वज़रा की तालियां। शफात ने सियासी कमेंट्री भी की। शहबाज स्पीड का भी जिक्र किया। राणा साहब, आपको 1 हफ्ते का टाइम है। इस 1 हफ्ते बड़े अच्छे काम को नहीं किया तो अच्छी बात। 1 हफ्ते में राणा साहब, अगर ये मुझे सारे बच्चे भर्ती नजर ना आए तो राणा साहब फिर उसके बाद एक मीटिंग होगी और उसमें हम दीगर उम्र पर बात करेंगे, स्पोर्ट्स पर आपसे बात नहीं होगी। नारा लगाएं, पाकिस्तान जिंदाबाद। T20 वर्ल्ड कप के लिए तैयार करदा न्यूयॉर्क क्रिकेट स्टेडियम का इफ्तिताह कर दिया गया। इस हवाले से होने वाली तकरीब में खेल से वाबस्ता नामवर शख्सियात ने शिरकत की। साबिक पाकिस्तानी कप्तान शोएब मलिक, कर्टले एम्ब्रोज और शौरा आफाक एथलीट यूसेन बोल्ट समेत स्पोर्ट्स वर्ल्ड के बड़े नाम इस मौके पर मौजूद थे। ऑर्गेनाइजर ने उम्मीद जाहिर की है कि 34,000 की गुंजाइश वाले स्टेडियम शायकीन खेल को भरपूर तफरीह फराहम करेगा। ओवरसीज़ इन्वेस्टर्स चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री में तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें AH के अराकीन, स्टेक होल्डर समेत पाकिस्तान में कारोबार करने वाली जर्मन कंपनियों के नुमाइंदों ने शिरकत की। साबिक गवर्नर स्टेट बैंक डॉक्टर इशरत हुसैन ने खिताब में कहा कि जर्मन कारोबारी इदारों की कारोबारी अखलाकियात बहुत मजबूत हैं, जिसकी वजह से जर्मन मसनूआत का वही मयार मिलता है जिसका जर्मन कंपनियां वादा करती हैं। उन्होंने पाकिस्तान में कारोबार करने वाली जर्मन कंपनियों पर जोर दिया कि तकनीकी तरबियत और तलबा की अप्रेंटिसशिप के ज़रिए पाकिस्तान की तरक्की में अपना किरदार अदा करें।
عالمی شہرت یافتہ پاکستانی اداکارہ ماہرہ خان پر لٹریچر فیسٹیول کے دوران حاضرین کی جانب سے نامعلوم چیز پھینکنے کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی ہے۔ ماہرہ خان کوئٹہ میں منعقدہ پاکستان لٹریچر فیسٹیول میں بطور مہمان خصوصی شریک تھیں۔ بڑی سٹار کا بڑے پن کا مظاہرہ۔ اداکارہ نے اس نامناسب رویے پر بھی بغیر غصے اور ناراضی دکھائے نارمل لہجے میں کہا کہ یہ غلط ہو گیا ہے۔ اسی کے ساتھ ہی فی الوقت نیوز اسٹوڈیو سے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے آپ وزٹ کر سکتے ہیں ہماری ویب سائٹ boltnews.com۔ دیکھتے رہیے بولٹ۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔